que Allah kibarlık mı? Allah se apne liye madad maangta hu ki Allah mujhe batayi aur kaafi to dur bhi kare aur mujhe hausla aur qut عطا فرمائے. حقیقت میں جیسے بہن مانی کرامی نے بھی بتایا کہ اس میں ہماری پکڑ بھی بہت ہے. یہ ذمہ داری اتنا بڑا ملک جاپان اتنی بڑی قوم اور ہم مختصر سے افراد دعوت کی ذمہ داری ہم کو ملی ہوئی ہے. اس میں اگر ذرا سی بھی کوتاہی ہو گئی تو اللہ سے ڈر لگتا ہے کہ اللہ ہماری کہیں نیکیوں کو ختم نہ کر دے. بہت بڑا کام ہے, بہت افراد کی اس میں ضرورت ہے. صرف ایک ہفتہ ہوا کہ پچھلے امیر سرکل یہاں سے پاکستان روانہ ہو گئے اور مجھے قائم مقام امیر بنایا گیا. ہیڈ آفس کا ٹیلی فون میرے ٹیلی فون پہ تھینسو میں نے کرایا. بہت سے لوگ جاپان اسلام کے بارے میں معلوم کرنا چاہتے, اسلام کو سمجھنا چاہتے, اسلام کے بارے میں